هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى. واجب الاحترام بزرگو بھائیو دوستو, جیسا کہ آپ سب کے علم میں ہیں کہ اس پروگرام کا انعقاد ختم القرآن کی مناسبت سے ہے. اللہ تعالیٰ قرآن کا پڑھنا اور سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب تمام حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ تشریف لے کر آئے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا مل جل کر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے, اور اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں حافظ عبیداللہ کو کہ وہ آئیں اور قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت سے اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کریں. حافظ عبیداللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض, مثل نوره كمشكاة فيها مصباح, المصباح في زجاجة, الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية, يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار, نور على نور, نور على نور, يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال, صدق الله العظيم. لطريق الخير يوجهنا الله تعالى, أنزله ورسوله الله معلمنا.